بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا. آپ دوستوں نے یہ یاد کرنی ہے اور اسے ضرور پڑھنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسمان کے دروازے کھلوانے کا نبوی نسخہ. خوشخبری کی بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے سب سے پہلے نکلنے والا کلام یہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلا. اللہ بڑا ہے, سب سے بڑا, اور تعریف اللہ کی ہے, بہت زیادہ ہے, اور ہم صبح و شام اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں. امام مسلم نے عبداللہ ابن عمر سے بیان کیا ہے کہ ایک دفعہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے کہ ایک آدمی نے مذکورہ کلمات کہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, فلاں فلاں کلمات کہنے والا کون ہے؟ حاضرین میں سے ایک آدمی نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں ہوں. آپ نے فرمایا, مجھے ان کلمات سے تعجب ہوا کہ ان کے لیے آسمان کے دروازے کھولے گئے ہیں. یہ حوالہ موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ نے بھی یہ دعا پڑھنی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.